بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم یہاں پر آج مقام ڈیرا لائن پنجاب ڈیرا ہوٹل کی اوپننگ ہے آج جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں جو کہ تمام سٹی کے اندر اس وقت موجود ہے جو اوپننگ ہے آج یہاں پر کیا مینیو دیکھتے ہیں ہم آپ یہاں پر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے یہاں پر ٹوٹلی ہمارے پاکستانی انڈین بنگلادیشی بھائی موجود ہیں جو کہ ہم آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کر رہے ہیں آج حج کا دن ہے یہاں پر سعودی عربیہ کے اندر اس کا مینیو ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں مشروبات یعنی تین چار ماشاءاللہ ورکوں کے ساتھ موجود ہے یہاں پر کپڑے وغیرہ ماشاءاللہ ڈشز یہاں پر موجود ہیں ہوٹل کا نام پنجاب ڈیرا پنجاب دا اصلی ذائقہ ہر کوئی یہاں پر اپنے اپنے کھانے میں مشغول ہے جہاں تک پہنچ چکا ہے وہ کھانا شروع کر چکے ہیں جن کے پاس باقی ہے وہ بھی انتظار میں ہے بہت اچھا ماشاء اللہ خوبصورت ہوٹل ہے یہاں پر تین آیا سر بریانی ساتھ دوسرے بریانی وہ بھی بریانی وہ سادی بریانی یہ مرچی والی ہے ایک پلیٹ پڑی
بڑے ٹائم ٹائم آ گیا تو پہلے نہیں آئے ہوں آ گئے ¿Qué es lo que tiene que ver con el video de hoy?